आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूं सरदार आमिर ज़हीर एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउस ऑफ जस्टिस। आज की वीडियो में मैं आपके सामने एक नोटिफिकेशन लेके आया हूं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है ऑफिस ऑफ द एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आईसीटी इस्लामाबाद। ये डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू इस्लामाबाद के ऑफिस से जारी किया गया है। लेटर नंबर है 747/1/30 DRA डेटेड 27/5/2024। 27/5/2024 से ये लेटर है या नोटिफिकेशन है जो जारी किया गया है। किस किस के नाम पर जारी किया गया है, ये लास्ट पर लिखा गया है। डिस्ट्रीब्यूशन जो लिखा हुआ है, चीफ सेक्रेटरी लाहौर, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू इस्लामाबाद, मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू लाहौर, कमिश्नर रावलपिंडी, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद, डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी, डिप्टी कमिश्नर मरी, डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू रावलपिंडी, तहसीलदार सेटलमेंट इस्लामाबाद, तहसीलदार इस्लामाबाद और नायब तहसीलदार इस्लामाबाद को। हुआ क्या है कि जब एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर नंबर 1/1980 इशू किया गया और उसमें इस्लामाबाद के जो मोजाजात थे, जब इस्लामाबाद को अलग डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर किया गया तो उसमें जो मोजाजात थे उसमें वो डिक्लेयर किए गए कि ये मोजाजात इस्लामाबाद में, डिस्ट्रिक्ट इस्लामाबाद में आएंगे। अब उसके बाद 1993-94 में सेटलमेंट के लिए ये जो पहले मोजाजात थे, टोटल 52 मोजात थे जो इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट में शामिल किए गए। लेकिन 1993-94 में फिर सेटलमेंट के लिए इन 52 मोजाजात में से 41 मोजाजात का रिकॉर्ड डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी को भेजा गया। उसका मकसद क्या था? मकसद यह था कि सेटलमेंट के लिए भेजे गए थे कि वो सेटलमेंट हो रही थी, तो उस पर्पस के लिए ये रिकॉर्ड भेजा गया था। इसके लिए जो लेटर नंबर जिसके तहत ये भेजे गए थे वो था 534/93-76 रिसर्च RIT डेटेड 16/9/1993। और उसका मकसद यह था कि जब सेटलमेंट कंप्लीट हो जाएगी तो ये रिकॉर्ड वापस इस्लामाबाद को भेज दिया जाएगा। लेकिन 1993 से लेके अब तक ये रिकॉर्ड रावलपिंडी में ही है। इसके बावजूद कि ये जितने मोजाजात, ये 41, में आगे लिस्ट भी दिखाऊंगा, ये 41 मोजाजात इस्लामाबाद में फाल करते हैं, डिस्ट्रिक्ट इस्लामाबाद में आते हैं, लेकिन इनका तमाम रेवेन्यू रिकॉर्ड अब भी 1993 से लेके आज तक तकरीबन 32 साल गुजरने के बावजूद ये रिकॉर्ड रावलपिंडी में ही मौजूद है। बल्कि अब तो रावलपिंडी में से मरी अलग डिस्ट्रिक्ट बन गया है, तो इसमें से कुछ रिकॉर्ड रावलपिंडी में है और कुछ रिकॉर्ड मरी में भी है, डिस्ट्रिक्ट मरी में मौजूद है। और इसके जितने फर्द वगैरह जारी किए जा रहे हैं, इंतकाल किए जा रहे हैं, रजिस्ट्रियां हो रही हैं, वो सारी डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी और डिस्ट्रिक्ट मरी में हो रही हैं। जबकि अगर ये मोजाजात इस्लामाबाद में फाल करते हैं तो फिर ये इस्लामाबाद से ही इनके फर्द भी जारी किए जाने चाहिए, इनकी रजिस्ट्रियां भी होनी चाहिए और इनका रिकॉर्ड भी इस्लामाबाद महकमा माल के पास हो। लेकिन ऐसा नहीं है, जो कि यकीनन एक बहुत ही संगीन गलती भी है। इससे आम लोगों को बहुत प्रॉब्लम्स भी होती हैं, क्योंकि वो जब जाते हैं रिकॉर्ड लेने, कोई फर्द लेता है, कोई रजिस्ट्री करवाता है, तो हर बंदे को पता नहीं होता कि इसका रिकॉर्ड रावलपिंडी में होगा या इस्लामाबाद में। क्योंकि जब एक मोजा इस्लामाबाद में है तो वो उसका रिकॉर्ड हर बंदा यही सोचता है कि इस्लामाबाद में होगा, लेकिन वहां जाके पता चलता है कि रिकॉर्ड इस्लामाबाद में नहीं है, ये रावलपिंडी में है। मैं भी इस पर काफी कंफ्यूज था कि ये क्यों, जब मोजा एक इस्लामाबाद में फाल करता है तो उसका रिकॉर्ड पिंडी में क्यों है। तो वो अब मेरी नजर में एक नोटिफिकेशन आया, मैंने काफी इस पर रिसर्च भी की कि क्यों ये रिकॉर्ड वहां पर आया। तो तब मुझे पता चला कि 1993 में सेटलमेंट के लिए ये रिकॉर्ड इन मोजाजात का रावलपिंडी को भेजा गया था। लेकिन नेग्लिजेंसी की इंतहा है कि अभी तक वो रिकॉर्ड वापस नहीं गया। और इससे पहले ये जो नोटिफिकेशन जो अभी मैं आपके सामने स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, इससे पहले कोई ऐसी सीरियस कोशिश भी नहीं की गई कि इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट की तरफ से कि ये रिकॉर्ड वापस मंगवाया जाए। अब ये एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, तो इसमें मैं आपको ये जो 4-5 पॉइंट्स इन्होंने लिखे हुए हैं वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं।
کیونکہ کئی لوگ کہتے ہیں کہ وہ صحیح پکچر نظر نہیں آ رہی ہوتی، تو وہ اس پرپز کے لیے میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ نمبر 1 پوائنٹ ہے دا ریونیو ڈپارٹمنٹ آف ابو مینشنڈ ڈسٹرکٹ راولپنڈی اینڈ مری are hereby restrained from interfering in the transfer of lands or attestation of mutations for areas that fall within the territorial jurisdiction of Islamabad as defined by Presidential Order number 1 of 1980۔ سب سے پہلے اس نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ ڈسٹرکٹ مری اور راولپنڈی کو روکا جاتا ہے کہ وہ نہ تو ان موضوعات جات کی، جن کو میں ابھی آپ کو پوری لسٹ بھی آگے دکھا دوں گا، کہ ان موضوعات جات کی کوئی بھی رجسٹری بھی وہ نہیں کریں گے، ٹرانسفر کوئی بھی پراپرٹی ٹرانسفر نہیں کریں گے، اور نہ ہی کوئی انتقال سینکشن کریں گے۔ اس کے بعد نمبر 2 ہے any transaction involving land within the Islamabad capital territory must be handled exclusively by the Revenue Department of Islamabad، کہ جتنی بھی ٹرانزیکشن ہیں انوالونگ اسلام آباد کی حدود کی، ڈسٹرکٹ اسلام آباد کی، ان کا ایکسکلوسیو جو جورسڈکشن ہے ان کو ہینڈل کرنے کی، وہ محکمہ مال اسلام آباد کی ہے، راولپنڈی یا مری کی نہیں ہے۔ تیسرا پوائنٹ ہے any previous mutations processed by the revenue department of above mentioned district Rawalpindi and Murree that pertain to land within the jurisdiction of Islamabad are declared illegal۔ اب یہ بہت ہی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ یہاں کہا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے ڈسٹرکٹ مری اور راولپنڈی نے جتنے بھی انتقال سینکشن کیے تھے، انتقال جو انہوں نے کیے تھے، وہ سب انلیگل ڈکلیئر کیے جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر ایشو تب بنے گا جب یہ ریکارڈ واپس چلا جائے گا اسلام آباد کی حدود میں، تو وہ ان تمام میوٹیشنز کو، انتقال کو انلیگل ڈکلیئر کرتے ہوئے ان کو ماننے سے انکار کریں گے، تو ڈیفینیٹلی جن لوگوں نے یہ انتقال کروا رکھے ہیں ان کے لیے بڑی پرابلمز بنیں گی۔ اور لاسٹ اس کا پوائنٹ ہے complete revenue record of settlement that falls in the jurisdiction of Islamabad and is in custody of Revenue Department Rawalpindi and Murree may be handed over to Tehsildar Settlement Islamabad in coordination with Naib Tehsildar Office Islamabad immediately and without further delay۔ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جتنا بھی ریکارڈ ڈسٹرکٹ مری اور راولپنڈی میں اسلام آباد کا، ڈسٹرکٹ اسلام آباد کا ریکارڈ ان دو مری اور راولپنڈی ضلع میں موجود ہے، تو اس کو فوراً تحصیلدار سیٹلمنٹ اسلام آباد کو واپس بھیجا جائے اور اس میں مزید کوئی ڈیلے نہ کیا جائے۔ اب وہ موضوعات جن کا ریکارڈ پنڈی میں اور مری میں بھیجا گیا تھا، ان کی یہ لسٹ ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ نام تو ان جو ویلیج ہیں، جو موضوعات ہیں، بہت مشکل ہیں پڑھنے میں بھی کوئی مسٹیک بھی ہو تو وہ میں سامنے کر دیتا ہوں، آپ خود بھی اپنا ویلیج دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہے چھترو، مغل، شادی دمیال، مورا عامر، موری کمبل، سود گنگال، تخت پڑی، کوٹھا کلاں، گنگال، کھنا ڈاک، کھنا کاک، شکریال، نرالا کلاں، دینا ہردو شہری، دینا ہردو دیہاتی، دوار، ڈوک نجو، ڈوک صفو، ڈوک نور دیہاتی، چوڑ ہرپال، سہام، شیخ پور، لکھو، کاک، نرحالہ، بجنیال۔ اس کے بعد ہے فمرا، برکت، نگزی، ڈوک جنڈو، اہل پسوال، بدانہ خرد، اوجری کلاں، ڈوک مٹکال، کرلوٹ، اوتراں، بچارگا، منگیال، چنیری، گراٹھیاں، داخین اور کٹھر۔ یہ 41 موضوعات اس میں شامل ہیں۔ میں تھوڑا سا کوشش کرتا ہوں کہ اس کو بڑا کر کے بھی آپ کو دکھا دوں، تاکہ جس چیز کا کوئی گاؤں اگر کسی نے اپنا دیکھنا ہے کہ ہمارا موضوع اس میں آتا ہے کہ نہیں، تو وہ اس کو دیکھ سکے۔ تو یہ ساری لسٹ ہے، آپ اس میں سے اپنا موضوع کا نام دیکھ سکتے ہیں۔ یہ وہ موضوعات ہیں جن کا ریکارڈ اس وقت ڈسٹرکٹ راولپنڈی اور ڈسٹرکٹ مری کی حدود میں
ان کے جو ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے وہاں پر موجود ہے، اور یہ ابھی واپس مانگا گیا ہے لیکن ابھی تک واپس گیا نہیں ہے۔ لاسٹ پر لکھا جا رہا ہے کہ ان ویو آف ابو دا ریونیو ڈپارٹمنٹ راولپنڈی اینڈ مری آر ڈائریکٹڈ ٹو ناٹ فردر ایشو اینی فرد اینڈ انٹری آف میوٹیشن آف ابو مینشنڈ پارشل موزاز اینڈ ڈائریکٹڈ ٹو ہینڈ اوور دی کمپلیٹ ریونیو ریکارڈ ٹو تحصیلدار سیٹلمنٹ اسلام آباد امیڈیٹلی۔ اب کہا جا رہا ہے کہ ڈسٹرکٹ مری اور ڈسٹرکٹ راولپنڈی فردر کوئی نہ تو فرد ایشو کریں اور نہ ہی انتقال درج کریں، اور فوراً یہ ریکارڈ سارا واپس تحصیلدار سیٹلمنٹ اسلام آباد کو واپس بھجوایا جائے۔ یہ ڈپٹی کمشنر ریونیو کی طرف سے لیٹر لکھا گیا تھا۔ کس کس کو لکھا گیا تھا یہ نیچے ساری لسٹ موجود ہے۔ تو یہ وہ موضوعات ہیں جن کا ریکارڈ اس وقت راولپنڈی اور اسلام آباد میں ہے، لیکن یہ فال کرتے ہیں اسلام آباد کی حدود میں۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں نے آپ کو بتایا کہ کون کون سے موضوعات کا ریکارڈ اس وقت بھی راولپنڈی میں موجود ہے یا مری ڈسٹرکٹ میں موجود ہے۔ آپ اس میں سے اپنی لسٹ میں سے نام دیکھ کے تو اگر آپ کو فرد لینا ہو تو یہاں سے لے سکتے ہیں، لیکن اس میں ایک ایشو یہ بھی ہوگا کہ چونکہ منع کیا گیا ہے، روکا گیا ہے، ریسٹرین کیا گیا ہے راولپنڈی اور مری کو کہ آپ مزید یہاں پر نہ تو فرد جاری کریں اور نہ ہی انتقال درج کریں۔ تو ویئرز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی گی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔